اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم۔ محترم خواتین و حضرات، واش روم میں یا ایسی جگہ جہاں پہ ناپاکی لگی ہو، نجاست لگی ہوئی ہو، تو ایسی جگہ کے اوپر مسلمان کو تھوکنا نہیں چاہیے، اس سے احتراز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے، کیونکہ مسلمان کا منہ اور اس کی زبان جو ہے قرآن مجید کی تلاوت، ذکر و اذکار، درود شریف اور کلمات خیر کا ایک آلہ ہے، ذریعہ ہے، راستہ ہے۔ تو لہٰذا ایسی جگہ جہاں پہ نجاست ہو، واش روم ہو، تو وہاں پہ تھوکنا نہیں چاہیے۔ محترم خواتین و حضرات، تبلیغ دین کی نیت سے میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے یوٹیوب اسلامی چینل کو سبسکرائب فرمائیں، یوٹیوب پہ کمنٹس کریں، لائک کریں۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔